نبيك لحجة من الأحسان صلى الله عليه وسلم في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعة الليل والنهار واليوم حافظا وقائدا مناصرا ودليلا وأعيننا حتى تسكنه وأرزق دوما وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد رب صل على محمد وآل محمد محمد وآل محمد صلى اپنے اپنے بزرگان کی بخشش واسطے بلند سلام مدرسہ حاجہ کی کامیابی و کامرانی واسطے بلند سلام چولہا جوادی صاحب کی محنت کوشش اور ساری جی بلندی واسطے بلند سلام اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسول الکریم ابی القاسم محمد وعلى وزیره وابن عمه وخلیفته ووارثه ابنه علم الاولین والآخرین ایجبنا ابی طالب امیر المومنین الصلوات وعلى اولاده الطاهرين المعصومين ولعنة الله على اعدائهم اجمعين ملعونين اما بعد فقد قال الله في القران وهو اصدق الصادقين بسم الله الرحمن الرحيم ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يرى صلاه گھنٹے آنے میرے سہیل ہیں دو چار منٹ مدر سے بھی حاضری ہے بزرگ علماء سے فرمائے ہیں میں تفلے مکتب ہونے کی حیثیت چھوٹی آیا مجیدہ تلاوت کی تھی ہے اس کا تھوڑا جا ترجمہ تے جملہ مسائل کیونکہ دور دور تو علمی پیاس جانا واسطے حاضر ہوئے ہو اور کچھ نہ کچھ دسنا ہی پہنچا ہے ذرہ برابر نیکی کرے سو قیامت والے دن اللہ فرمائے ہے اس کا اجر خوش چھوٹے تو چھوٹا گناہ کرے سو قیامت والے دن اودی سزا ملے سی یہ کوئی معمولی دن نہیں جڑا بندہ نیکی نہیں کرتا اچھے عمل نہیں کرتا ہوں تو ہم اپاس کیا منوائے گا یہ کہیں بالکل مختصر کرنا اور تو سکام ہم نہیں کریں گے کئی بندے ٹولی پھیرے واسطے آئے لگے ہوں گے کئی سوتے چکر ہے کتنا سلیلا مول رہی ہے چھوٹے تو چھوٹی نیکی سمجھ کے چھوڑ دیو معصوم فرمائے نے قیامت والے دن ہو سکتا ہے وہ چھوٹی تو چھوٹی نیکی تے جنت والے پاسے لائے ہے مانا سبب ہے
طالب علم آ جانا تو ہمیں اپیل کر رہے ہیں چھوٹے تو چھوٹا گناہ سمجھ کے وہ کر نہ دیں گے. معصوم فرمائے ہیں مت اسے چھوٹے گناہ کرنے کی وجہ سے وہ چھوٹا گناہ دے جو جہنم میں چلا جائے. امری زندگی پیدا کر نیک نہیں پڑھے کیا انہیں کی عدالت کے شک کے نماز تو نہیں پڑھتے روزہ تو نہیں رکھتے حج تو نہیں کریں گے زکات تو نہیں دیں گے خمس تو نہیں دیں گے بچن تو نہیں پڑھیں گے اور ماں جو نیڑے نہیں کریں گے اپنی مرضی والا دین بنائیں گے اپنی فکر والا دین بنائیں گے اپنے ذہن والی شریعت بنائیں گے ماجے بات کو ادا نہیں کریں گے تو علی کی عدالت کے شک کریں گے جڑا بندہ ماجے بات ادا نہیں کرے گا وہ علی اگلے دو ادھار ہو میرا ٹائم کیونکہ موقع ہے
इतना काम दो चार मिनट की मैं बोल रही इस वास्ते एक छोटा जो मसाया
એની ઔખી મીરાબાઈ લાશને આયા અને સાત જુલાઈ ને સાત મે છે બરિયા ઔખી આયા મીરાબાઈ લાશા ઓર જરા આયા એની ઔખી મીરાબાઈ લાશે લખી હે એ કે મારે સાત જુલાઈ ઇન આયા પાલી ઓપા લા ઇન અબ્બાસ બાદુ પટા કે ઔખા નહી રહેતા ऐसा करने के लिए वो माता है घोड़े ने जीना कहा है कि मशहूर आई अल्लाह तआला के हुसैन और हुसैन ने दुनिया रखी Oh my God.